बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ लोग अपने खलूस की वजह से और कुछ लोग अपनी मुनाफकत की वजह से उम्र भर याद रह जाते हैं। मेरे अच्छे वक्त ने दुनिया को बताया कि मैं कैसा हूँ, और मेरे बुरे वक्त ने मुझे बताया कि दुनिया कैसी है। शेख सादी फरमाते हैं, जिंदगी अपने हिसाब से गुजारनी चाहिए, वरना लोगों को खुश रखने के चक्कर में सर्कस में शेरों को भी नाचना पड़ता है। जेब भारी हो तो दुश्मन भी खताएं माफ कर देते हैं, और हाथ खाली हो तो सगे बहन भाई भी सलाम नहीं करते। नफरतों, धोखों और साजिशों के हम इतने आदी हो चुके हैं कि मोहब्बतों और खलूस पर भी बड़ी मुश्किल से यकीन करते हैं। हर इंसान अपनी जगह किसी न किसी को कुछ सिखा रहा होता है, इसलिए कोशिश करें कि लोग आपसे बेहतरीन अमल ही सीखें, बदतरीन ना सीखें। खैर सीखें, शर ना सीखें, भलाई सीखें, बुराई ना सीखें। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम सबको नेकी की हिदायत दे, और आपको और आपके तमाम अहल वयाल को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, और आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को पूरा करे। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह अल मोमिनून की आयत नंबर 63 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी, जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मगर ये लोग इस मामले से बेखबर हैं, और उनके अमाल भी उस तरीके से जिसका ऊपर जिक्र किया गया है मुख्तलिफ हैं। वो अपने ये करतूत किए चले जाएंगे। इसकी तफसीर है, यानी इस अमर से कि जो कुछ वो कर रहे हैं, कह रहे हैं और सोच रहे हैं, ये सब कुछ कहीं दर्ज हो रहा है, और कभी इसका हिसाब होने वाला है। आयत नंबर 64। यहाँ तक कि जब हम उनके अयाशों को अजाब में पकड़ लेंगे, उस वक्त वो फरियाद करने लगेंगे। इसकी तफसीर है, अयाश यहाँ मुतरफीन का तर्जमा किया गया है। मुतरफीन असल में उन लोगों को कहते हैं जो दुनियावी माल और दौलत को पाकर मजे कर रहे हों, और खुदा व खल्क के हकूक से गाफिल हों। इस लफ्ज़ का सही मफहूम लफ्ज़ अयाश से अदा हो जाता है, बशर्ते कि इसे सिर्फ शहवत रानी के मायने में न लिया जाए, बल्कि ऐश कोशी के वसी तर मायनों में लिया जाए। अजाब से मुराद यहाँ गालिबन आखरत का अजाब नहीं, बल्कि दुनिया का अजाब है, जो इसी जिंदगी में जालिमों को देखना पड़े। असल में लफ्ज जुआर इस्तेमाल किया गया है, जो बैल की उस आवाज को कहते हैं जो सख्त तकलीफ के वक्त वो निकालता है। ये लफ्ज यहाँ महज फरियाद व फगान के मायने में नहीं, बल्कि उस शख्स की फरियाद व फगान के मायने में बोला गया है जो किसी रहम का मुस्तहिक न हो। इसमें तहकीर और तंज का अंदाज छुपा हुआ है। इसके अंदर ये मायने पोशीदा हैं कि अच्छा, अब जो अपने करतूतों का मजा चखने की नौबत आई तो बिलबिलाने लगे। आयत नंबर 65। अब बंद करो अपनी फरियाद व फगान, हमारी तरफ से अब कोई मदद तुम्हें नहीं मिलनी। इसकी तफसीर है, यानी उस वक्त उनसे ये कहा जाएगा। आयत नंबर 66। मेरी आयत सुनाई जाती थी तो तुम रसूल की आवाज सुनते ही उल्टे पांव भाग निकलते थे। इसकी तफसीर है, यानी उसकी बात सुनना तक तुम्हें गवारा ना था, ये तक बर्दाश्त ना करते थे कि इसकी आवाज कान में पड़े। आयत नंबर 67। अपने घमंड में उसको खातिर ही में ना लाते थे, अपनी चौपालों में उस पर बातें छांटते और बकवास किया करते थे। इसकी तफसीर है, असल में लफ्ज सामिरन इस्तेमाल किया गया है। समर के मायने हैं रात के वक्त बातचीत करना, गप्पे हाँकना, किस्से कहानियां कहना। देहाती और कस्बाती जिंदगी में ये रातों की गप्पे अमूमन चौपालों में हुआ करती हैं, और यही अहले मक्का का भी दस्तूर था। आयत नंबर 68। तो क्या इन लोगों ने कभी इस कलाम पर गौर नहीं किया, या वो कोई ऐसी बात लाया है जो कभी इनके इस्लाफ के पास ना आई थी? इसकी तफसीर है, यानी क्या इनके इस रवैये की वजह यह है कि इस कलाम को उन्होंने समझा ही नहीं, इसलिए वो इसे नहीं मानते। जाहिर है कि ये वजह नहीं है। कुरान कोई चेस्तान नहीं है, किसी नाकाबिल फहम जुबान में नहीं है।
کسی ایسے مضمون اور موضوع کلام پر مشتمل نہیں ہے جو آدمی کو سمجھ سے بالا تر ہو۔ وہ اس کی ایک ایک بات اچھی طرح سمجھتے ہیں اور مخالفت اس لیے کرتے ہیں کہ جو کچھ وہ پیش کر رہا ہے اسے نہیں ماننا چاہتے، نہ اس لیے کہ انہوں نے سمجھنے کی کوشش کی اور سمجھ میں نہ آیا۔ یعنی کیا ان کے انکار کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک نرالی بات پیش کر رہا ہے جس سے انسانی کان کبھی آشنا ہی نہ ہوئے تھے؟ ظاہر ہے کہ یہ وجہ بھی نہیں ہے۔ خدا کی طرف سے انبیاء کا آنا، کتابیں لے کر آنا، توحید کی دعوت دینا، آخرت کی باز پرس سے ڈرانا اور اخلاق کی معروف بھلائیاں پیش کرنا، ان میں سے کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے جو تاریخ میں آج پہلی مرتبہ رونما ہوئی ہو اور اس سے پہلے کبھی اس کا ذکر نہ سنا گیا ہو۔ ان کے گرد و پیش عراق و شام اور مصر میں انبیاء پر انبیاء آئے ہیں جنہوں نے یہی باتیں پیش کی ہیں، اور یہ لوگ اس سے نا واقف نہیں ہیں۔ خود ان کی اپنی سرزمین میں ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام آئے، ہود اور صالح اور شعیب علیہ السلام آئے، ان کے نام آج تک ان کی زبانوں پر ہیں۔ ان کو یہ خود فرستادہ الہی مانتے ہیں اور ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ وہ مشرک نہ تھے بلکہ خدا واحد کی بندگی سکھاتے تھے۔ اس لیے در حقیقت ان کے انکار کی یہ وجہ بھی نہیں ہے کہ ایک بالکل ہی انوکھی بات سن رہے ہیں جو کبھی نہ سنی گئی تھی۔ مزید تشریح کے لیے ملاحظہ ہو سورہ الفرقان حاشیہ نمبر 84، سورہ السجدہ حاشیہ نمبر 5، سورہ سبا حاشیہ نمبر 35۔ آیت نمبر 69، یا یہ اپنے رسول سے کبھی کے واقف نہ تھے کہ انجانا آدمی ہونے کے باعث اس سے بدکتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی کیا ان کے انکار کی وجہ یہ ہے کہ ایک بالکل اجنبی آدمی جس سے یہ کبھی کے واقف نہ تھے اچانک ان کے درمیان آ کھڑا ہوا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے مان لو۔ ظاہر ہے کہ یہ بات بھی نہیں ہے۔ جو شخص یہ دعوت پیش کر رہا ہے وہ ان کی اپنی برادری کا آدمی ہے، اس کی نسبی شرافت ان سے مخفی نہیں، اس کی ذاتی زندگی ان سے چھپی ہوئی نہیں۔ بچپن سے جوانی اور جوانی سے بڑھاپے کی سرحد تک وہ ان کے سامنے پہنچا ہے۔ اس کی صداقت سے، اس کی راست بازی سے، اس کی امانت سے، اس کی بے داغ سیرت سے یہ خوب واقف ہیں۔ اس کو خود امین کہتے رہے ہیں۔ اس کی دیانت پر ان کی ساری برادری بھروسہ کرتی رہی ہے۔ سب کو معلوم ہے کہ وہ نہایت شریف اور نہایت نیک آدمی ہے، حلیم ہے، حق پسند ہے، امن پسند ہے، جھگڑوں سے کنارہ کش ہے، معاملے میں کھرا ہے، قول و قرار کا پکا ہے، ظلم نہ خود کرتا ہے نہ ظالموں کا ساتھ دیتا ہے، کسی حقدار کا حق ادا کرنے میں اس نے کوتاہی نہیں کی ہے۔ ہر مصیبت زدہ بے کس حاجت مند کے لیے اس کا دروازہ ایک رحیم و شفیق ہمدرد کا دروازہ ہے۔ پھر وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ نبوت کے دعوے سے ایک دن پہلے تک بھی کسی نے اس کی زبان سے کوئی ایسی بات نہ سنی تھی جس سے یہ شبہ کیا جا سکتا ہو کہ کسی دعوے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور جس روز اس نے دعویٰ کیا اس کے بعد سے آج تک وہ ایک ہی بات کہتا رہا ہے۔ کوئی پلٹی اس نے نہیں کھائی ہے، کوئی رد و بدل اپنے دعوے اور دعوت میں اس نے نہیں کیا ہے، کوئی تدریجی ارتقاء اس کے دعووں میں نظر نہیں آتا کہ کوئی یہ گمان کر سکے کہ آہستہ آہستہ قدم جما جما کر دعووں کی وادی میں پیش قدمی کی جا رہی ہے۔ پھر اس کی زندگی اس بات پر بھی گواہ ہے کہ جو کچھ اس نے دوسروں سے کہا ہے وہ پہلے خود کر کے دکھایا ہے۔ اس کے قول اور عمل میں تضاد نہیں ہے، اس کے پاس ہاتھی کے دانت نہیں ہیں کہ دکھانے کے اور ہوں اور چبانے کے اور۔ وہ دینے کے باٹ الگ اور لینے کے الگ نہیں رکھتا۔ ایسے جانے بوجھے اور جانچے پرکھے آدمی کے متعلق وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ صاحب دودھ کا جلا چھاچھ کو پھونک پھونک کر پیتا ہے۔ بڑے بڑے قریبی آتے ہیں اور دل مو لینے والی باتیں کر کے اول اعتبار جما لیتے ہیں، بعد میں معلوم ہوتا ہے کہ سب محض چکما ہی چکما تھا۔ یہ صاحب بھی کیا خبر اصل میں کیا ہو، اور بناوٹ کا ملمہ اترنے کے بعد کیا کچھ ان کے اندر سے نکل آئے،
اس لیے ان کو مانتے ہوئے ہمارا تو ماتھا ٹھنکتا ہے۔ اس سلسلے میں مزید تشریح کے لیے ملاحظہ و تفہیم القرآن الانعام حاشیہ نمبر 21، سورہ یونس حاشیہ نمبر 21، سورہ بنی اسرائیل حاشیہ نمبر 105۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 70 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔